السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وہ ذات جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنا دیا اور آسمان کو چھت بنا دیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی نازل کیا اور اس پانی کے ذریعے زمین سے پھل پیدا کیا تمہاری روزی کے طور پر، پس تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور تم جانتے ہو. ناظرین کرام، اس سے پہلے ہم نے اللہ کی عبادت کا ذکر کیا تھا آیت نمبر 21 میں. اب یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 22 ہے، جس میں اسی آیت نمبر 21 ہی کے مفہوم کو اور واضح طور سے بیان کیا گیا، بلکہ یوں سمجھے کہ اسی آیت کا تکملہ یا اسی بات کو اور اچھی طرح مکمل کیا گیا. اللہ نے اس سے پہلی آیت میں فرمایا: یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو، تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم متقی بن سکو. اب یہاں کہا جا رہا ہے کہ سنو، وہ رب جس نے تمہارے لیے آسمان کو چھت بنا دیا اور زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنا دیا. ایک آدمی اللہ کی زمین میں چلتا ہے نا، جہاں نیند آئی زمین پہ سو گیا. یہ ایسا بستر ہے جس پہ آدمی سوتا بھی ہے، اس کے جانور بھی سوتے ہیں، وہ بھی سوتا ہے. اس زمین کے اندر سے کھیتیاں ہوتی ہیں، فصلیں اگتی ہیں، پھل آتے ہیں، اس زمین پہ اندر ہریالی ہوتی ہے، اس کے جانور فائدہ اٹھاتے ہیں. تو اب یہ ایسی سچائی ہے کہ اللہ نے انسان کے لیے زمین اور آسمان، یہ دو چیزیں نعمت کے طور پہ عطا کی، کہ پورا آسمان یہ چھت ہے، کھلے آسمان کے نیچے ہم زندگی گزارتے ہیں، اور زمین بچھونا ہے. تو فرمائے کہ تم اس حقیقت کو جانتے ہو کہ آسمان و زمین کو اس کے سوا کسی اور نے نہیں پیدا کیا. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، تم تو جانتے ہو نا کہ یہ زمین کسی اور کی نہیں ہے، آسمان کسی اور کا نہیں ہے. تو پھر یہ بھی جانتے ہو کہ یہ پھل اور باغات کسی اور کے پیدا کیے ہوئے نہیں ہیں، بارش اس کے سوا کوئی اور نہیں برساتا ہے، تو تم اسی کی عبادت کرو. تو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 22 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، فقہی مسائل. پہلا مسئلہ کہ پوری زمین اللہ کی ہے اور انسان اس زمین کا مالک وقتی طور پر ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ حکومتیں بدلتی ہیں نا، تو پورا سسٹم چینج ہو جاتا ہے. ہندوستان ہمارے ملک میں صدیوں تک، 500-700 سال تک مغلوں کی حکومت تھی، اس کے بعد پوری زمین، وقف کی جائیدادیں، ان کی حکومتیں، ان کے قلعے مکانات تھے. حکومتیں ختم ہوئیں، انگریز آئے، پھر وہ سارا سسٹم ختم ہوا، جاگیریں بانٹی گئیں، ان کو مالک بنایا، ان کو بنایا، انگریز بھی گئے. اب ہمارے ملک میں جمہوریت آئی، اس کے بعد پھر زمینوں کا سسٹم الگ بدلا، پرانے لوگوں کی زمینیں نئے بے زمین والے زمین والے ہو گئے، اور زمینیں کے مالک بھی لوگ دائمی نہیں ہوتے ہیں. ہر ملک میں زمین جس کے قبضے میں ہے وہ جوتتا بوتا ہے، مالک ہے، خریدتا بیچتا ہے، لیکن اس ملک کی حکومت اس کی مالک ہوتی ہے. جہاں راستہ نکالنا ہے حکومت زمین لے لے گی، کوئی پلان ڈالنا ہے حکومت زمین لے لے گی. اگر زمین آپ کی قانونی ہے تو معاوضہ ملے گا، غیر قانونی ہے تو کچھ نہیں ملے گا. اور جس طرح آپ کے ہاتھ میں عارضی ہے، مالک حکومت ہے، اسی طرح حکومتیں عارضی ہیں اور ملکوں کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور پوری زمین اللہ تعالیٰ کی ہے. دنیا کی پوری زمین، یہ نیشنلٹی، پاسپورٹ اور الگ الگ ملکوں کا سسٹم، یہ تو بہت بات کی چیزیں ہیں نا. ورنہ پہلے دنیا میں جو جہاں گیا ڈیرا ڈال لیا، بس گیا، وہ اس کی زمین ہے، جب تک زندہ ہے اس کی، یہ مر گیا چھوڑ کر چلا گیا. آپ کہاں پوری تاریخ پائیں گے ہندوستان میں کوئی ایسا خاندان ملے گا جو کہہ سکتا ہے کہ میں 1000 سال سے بسا ہوں یا آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہوں؟ نسلیں، وجود سب مٹ جاتا ہے،
دنیا میں باقی رہنے والی چیز انسان کے اچھے کام ہیں، اچھے اعمال ہیں، انہی کے ساتھ آدمی رخصت ہوتا ہے۔ تو پہلا مسئلہ جو شاید سے ثابت ہوتا ہے کہ زمین آسمان کا خالق اللہ تعالیٰ ہے، اور زمین و آسمان انسان کی سلامتی اور بھلائی کے لیے پیدا کیے گئے۔ پہلے آسمان زمین ایک تھے، اللہ نے جب دنیا بسانی ہوئی تو آسمان کو اوپر کر دیا اور زمین کو نیچے بچھونے کے طور سے بچھا دیا۔ قرآن میں جگہ جگہ اس کا ذکر ہے۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے آسمان کو محفوظ چھت بنایا، جیسے چھت ہوتی ہے گر جاتی ہے، لیکن پورا آسمان بغیر پلر کے بغیر دیوار کے ہے۔ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ، یعنی آسمان کو روک کر رکھا ہے اس نے، زمین پر نہیں گرے گا، جب اس کا حکم آئے گا تب پھر آسمان اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ تب گرے گا، ٹوٹ کر جھر پڑے گا، زمین پر گرے گا، لیکن آسمان کو اس نے روک کر کے رکھا ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ زمین موجود ہے، لیکن زمین سے روزی حاصل کرنے کے لیے اسباب اور وسائل اختیار کرنا ضروری ہے۔ جیسے آپ کو غلہ چاہیے، کھیتی کرنا ہوگا، ہل جوتنا ہوگا، اس میں بیج ڈالنا ہوگا اور کھاد ڈالنا ہوگا، پانی ڈالنا ہوگا، تب اس زمین سے غلہ آئے گا۔ ہل چاہیے تو پیڑ لگانا ہوگا، زیادہ چاہیے تو باغ لگانا ہوگا، ان کو سینچنا ہوگا، ان کی نگرانی کرنا ہوگا۔ تو اللہ کی نعمتیں ہیں، نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے اسباب اور وسائل کو اختیار کرنا ضروری ہے۔ کوئی بھی نعمت ہو، آپ گھر بیٹھے رہیں کہ میرے پاس زمین ہے غلہ پیدا ہو جائے گا، نہیں، اسباب اختیار کریں گے۔ آپ نہیں کھیتی کریں گے، کسی کو سونپنا پڑے گا، کسی کو دینا پڑے گا، چاہے بٹائی پر دیں چاہے کرائے پر دیں، لیکن جب تک محنت نہیں کریں گے، وسائل نہیں اختیار کریں گے، غلہ نہیں پیدا ہوگا۔ اسباب اور وسائل اختیار کرنا اور اس وسیلے میں قوت ڈالنا، یہ اللہ کا کام ہے۔ جیسے آپ نے بیج ڈال دیا، اب اللہ کے اوپر چھوڑ دیا، اللہ چاہے تو فصل کو اگائے، چاہے تو برباد کر دے، یہ اس کے اختیار میں ہے۔ بندہ محنت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ محنت کا بدلہ دیتا ہے، محنت کو ضائع نہیں کرتا ہے۔ بعض دفعہ جب اللہ کسی کی مدد کرنا چاہتا ہے تو اسباب اور وسائل اختیار کرتا ہے ظالم ظلم کے لیے، اور اللہ کی طرف سے رکاوٹ آ جاتی ہے۔ جیسے آگ کا کام جلانا ہے، جلانے والوں نے آگ جلایا، لکڑی کا الاؤ تیار کیا، ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈال دیا جلانے کے لیے، نا اسباب اور وسائل اختیار کیے، لیکن اسباب اور وسائل کے اندر جو طاقت و قوت ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ دینے والا ہے۔ آگ سے جلانے کی طاقت چھین لیا اور کہا یا نار کونی بردم و سلاما علی ابراہیم، اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی ہو جا۔ صرف ٹھنڈی ہوتی تو بھی وہ مصیبت تھی، ایسی ٹھنڈک جو سلامتی والی ہو۔ پانی کا کام ڈبانا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو پانی میں ڈالا گیا صندوق میں، اللہ نے ان کی حفاظت کی، پانی نہیں ڈبا سکا، اسی پانی میں فرعون ڈوب کر مر گیا۔ تو اسباب وسائل بندہ اختیار کرے، اسی کو کہتے ہیں توکل اور بھروسہ، کر کے آپ اپنا کام کیجئے اور اللہ کے سہارے چھوڑ دیجئے۔ نوازنے والا دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، وہ زیادہ جانتا ہے کہ کیا پیدا کرنا ہے، کس کو زندگی دینا ہے، کس کو موت دینا ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ آسمان سے جب جو پانی اترتا ہے تو اس پانی میں ہماری روزی ہوتی ہے۔ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، اور تمہاری روزی آسمان میں ہے اور وہ چیزیں جن کا تم سے وعدہ کیا گیا۔ بارش آسمان سے اترتی ہے تو بارش روزی لے کر اترتی ہے، زمین کی ہریالی، پودے، پھل، باغات، یعنی ساری چیزیں زمین سے نکلتی ہیں، سونے، چاندی، ہیرے، جواہرات، یا اسی طرح سے مچھلیاں، ساری نعمتیں جو زمین پر استعمال کرتا ہے وہ زمین سے نکلتی ہیں، لیکن ان نعمتوں کی خاطر اللہ آسمان سے بارش اتارتا ہے۔ تو وہ رزق، اصل رزق بارش ہے اللہ کی طرف سے۔ پانچواں مسئلہ کہ بندہ اللہ کی نعمتوں کا ہمیشہ شکریہ ادا کرے۔ فرمائے کہ فلا تجعلوا للہ اندادا، تم جانتے ہو کہ وہ اللہ جس نے تمہیں پیدا کیا، تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا، زمین کو بچھونا بنا دیا، آسمان کو تمہارے لیے چھت بنا دیا، اور
تمہارے لیے پھلوں کی روزی دی تو پھر تم اتنا سب کچھ پانے کے بعد اب غیر اللہ کا سجدہ مت کرو، نعمتوں کا شکریہ ادا کرو، اور اس کا شکریہ یہ ہے کہ عبادت صرف اسی کی کرو، بندگی صرف اسی کی کرو، یہی اس کا شکریہ شکرانہ ہے۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص اللہ کی روزی کھا کر، اللہ کی زمین پر چل کر، اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا کر کے ناشکری کرے تو اس کی ملامت کی گئی کہ بڑا بدنصیب انسان ہے۔ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، یعنی تم سب کچھ دیکھ رہے ہو، جان رہے ہو، تمہاری آنکھوں کے سامنے یہ سچائی ہے، اس کے باوجود اتنا بڑا جرم کر رہے ہو، اتنا خطرناک عمل کر رہے ہو، تو ملامت کی گئی اس کو۔ ساتواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ زمین انسان کی مستقل نہیں ہے، لیکن جب تک زندہ ہے اللہ نے انسان کو زمین پر باقی رکھا، تو جہاں جو انسان جس زمین سے فائدہ اٹھاتا ہے، قاعدے قانون دستور جو ممالک کے ہیں جن ملکوں میں، اس کی روشنی میں فائدہ اٹھائے، مر گیا تو پھر اسی زمین میں اللہ تعالیٰ اسے پناہ دیتا ہے۔ زمین اس کے لیے زندہ ہے تو بھی بچھونا ہے، روزی کا سبب ہے، مر گیا تو زمین میں گڑھا کھودا جاتا ہے اور قبر کے اندر زمین برابر کی جاتی ہے، کفن میں لپیٹ کر جیسے بستر پر آدمی سوتا ہے نا، چارپائی پر، اس کو زمین پہ لٹا دیا جاتا ہے اور اصلی بچھونا کی تصویر اس شخص سامنے آتی ہے جب کوئی مردہ قبر میں لٹایا جاتا ہے۔ کتنی بڑی نعمت ہے اللہ کی کہ زندہ ہے تو زمین بچھونا بھی ہے، روزی کا ذریعہ بھی ہے، پھل سبزیاں باغات اور اس کے بعد غلے اگتے ہیں، مر گیا تو سب کچھ چھوڑ کر جاتا ہے، اپنے عمل کے ساتھ اب زمین کا جو اصلی بچھونا ہے وہ اسے مل گیا، اب پھر دنیا سے وہ رخصت ہو گیا۔ الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء، تو یہ اللہ کی زمین کا نظام ہے، اور زمین جب کسی کی ہوتی ہے، علماء نے لکھا ہے کہ جب زمین کا کوئی مالک ہوتا ہے مستقل، اب تو زمین کے مالک ہونے کی کئی قسمیں ہیں نا، کوئی آدیواسی زمین ہے، کوئی مالکی زمین ہے، کوئی اور وقف کی زمین ہے، کوئی لیز کی اور کرائے کی زمین ہے، لیکن اگر زمین کا کوئی مالک ہے تو وہ زمین سے لے کے آسمان تک وہی اس کا ذمہ دار ہے، ایسا نہیں کہ آپ زمین کے مالک ہیں تو اوپر کوئی اور ہو جائے گا، نہیں۔ جو لوگ بڑے شہروں میں جو جھوپڑے یا کچے مکانات ہوتے ہیں ایک دو منزلہ، جب ٹوٹ کر وہ بنتے ہیں تو بلڈر یا کمپنیاں ان سے ایگریمنٹ لیتی ہیں نا، یہ زمین آپ کی ہے، 7-12 آپ کے نام کا ہے، آپ کو اس کے بدلے یہ فلیٹ یا یہ نقد رقم دی جائے گی اور ہم اس پہ بلڈنگ بنائیں گے، لیکن کسی کی مرضی کے بغیر کسی کی زمین کوئی ڈیولپ نہیں کر سکتا، ظلم جبر غصہ اور الگ چیز ہے۔ اسی لیے بعض علماء نے لکھا ہے کہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے پڑوسی کی زمین کے اوپر کچھ بنائے، جیسے آپ کا مکان ہے تو آپ اپنے مکان کی زمین میں، دائیں بائیں پڑوس کا مکان ہے تو اس کے مکان پر نہ بارجہ نکالیں گے نہ کھڑکی نکالیں گے، اس لیے لوگ کیا کرتے ہیں گلی کی طرف بڑھ جائیں گے، سیڑھی بھی گلی میں نکال لیں گے مکان اونچا کریں گے، تو بارجہ بھی گلی کی طرف نکالیں گے کہ راستہ سب کا ہے۔ اب یہ گلی والے اور میونسپلٹی اور بی ایم سی وغیرہ کے جو نظام ہے کارپوریشن کے وہ جانے، لیکن پڑوس کی زمین پر آپ کو نہ کھڑکی نکالنے کی اجازت ہے، نہ بارجہ وغیرہ، نہ کچھ اور۔ اسی لیے بعض علماء نے لکھا کہ اگر کسی پڑوسی کے گھر میں مکان ہو اور اس مکان میں درخت ہو اور اس درخت کی شاخیں پڑوسی کے گھر میں جا رہی ہیں، تو پڑوسی کو حق ہے، کہے گا کہ بھائی تمہاری اس درخت کی شاخ میرے گھر کی طرف ہے، اس کا سایہ میرے گھر پہ آ رہا ہے، اور میری زمین جہاں میں کچھ بونا چاہتا ہوں پیداوار، تو وہ تمہاری زمین کی شاخ میرے گھر کی طرف ہے، اسے تم کاٹو تاکہ میری زمین مکمل طور سے آسمان کے نیچے ہو، سورج کی پوری روشنی آئے۔ تو بعض علماء نے لکھا کہ زمین کا مالک اپنے پڑوسی سے یہ مطالبہ اور ڈیمانڈ کر سکتا ہے کہ دیکھو تمہارے پیڑ کی شاخ یا ڈار میرے گھر کے اندر ہے، صحن میں یا زمین میں، اس کو کاٹو، اور یہ درخت تمہاری زمین کے اندر ہونا چاہیے۔ بعض علماء نے یہاں تک لکھا ہے۔ تو یہ ایک مختصر سا ذکر زمین سے متعلق اور چند مسائل جو ان آیتوں سے ثابت ہوتے ہیں کہ انسان اللہ کی ان نعمتوں کو دیکھے
اور رب کی نعمتوں کو یاد کر کے شکریہ ادا کرے. شکرانہ یہی ہے کہ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون, تم سب کو جانتے ہوئے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ. ایسا اگر کرتے ہو تو لعنت و ملامت کا عمل ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں توحید کی نعمت اور عظمت عطا فرمائے, ہمیں زندگی میں توحید و سنت پر قائم و دائم رکھے, اور قدرت کی جو نشانیاں ہیں آسمان زمین پودے باغات ہریالیاں, ان نشانیوں سے ہمیں توحید کے عقیدے کو سمجھنے میں طاقت و قوت اور صلاحیت عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ خیر. ناظرین کرام, آپ کے ہم شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے, کلام اللہ کی تفسیر سنتے رہے. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے. جب تک کے لیے آپ ہمارے اجازت دیجئے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.